نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة هود ركوع نمبر 7 آيات نمبر 69 ولقد اور البتہ یقیناً جاءت رسلنا آ گئے پاس رسول یا بھیجے ہوئے ہمارے ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کے بالبشرا سات خوشخبری قالو انہوں نے کہا سلامن سلام قولا سلامن تو انہوں نے بھی کیا کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سلام فما لبسا بس نہیں وہ ٹھہرا لام با تا ٹھہرنا رکنا ٹو سٹے بس نہیں وہ ٹھہرا انجا آ یہ کہ وہ لے کر آیا بعجل حنید سات ایک بچڑا بچڑا کہتے ہیں لام کو سات ایک بچڑا حنید بھنا ہوا روسٹڈ فلما پس جب را اس نے دیکھا ایدیہم ہاتھ ان کے لا تصلو نہیں وہ بڑھتے بڑھنا جڑنا ملنا واو سواد لام ہاتھ ان کے نہیں وہ بڑھتے الیہی طرف اس کے ہی کی ضمیر کس پر جا رہی ہے عجل بچھڑے کی طرف نہیں وہ بڑھتے طرف اس کے نہ کراہم برا لگا خوف محسوس کیا کھٹکا اس ان کو اس نے خوف محسوس کیا اس کو کھٹکا اس کو ایک چیز بری لگی اس کو ایک چیز ناپسندیدہ ہوئی گرا ہوئی دشوار لگی ان سے وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خَيْفَةً اور اس نے محسوس کیا ان سے خیفتاً ایک خوف کوئی ڈر قالو انہوں نے کہا لا تخف نہ تو ڈر نہ تو خوف زدہ ہو انہا بے شک ہم ارسلنا بھیجے گئے ہیں ہم الی قوم لوط طرف قوم لوط علیہ السلام کے وامرأته اور بیوی ان کی قائمتن کھڑی ہونے والی فضحقت زود ہا کاف ہسنا پس وہ ہسی تا ساکن ایک فعل کس کے لیے مؤنث کا فبشرناها پس خوشخبری دی ہم نے اس کو بی اسحاق ساتھ اسحاق علیہ السلام کے ومن وراء اسحاق یعقوب اور پیچھے سے بعد میں اسحاق علیہ السلام کے یعقوب علیہ السلام کی قالت انہوں نے کہا کس نے اس خاتون نے حضرت سارہ ہیں یہ انہوں نے کہا یا ویلتا ہائے کاش میں ہائے خرابی میری ہائے بربادی میری آلدو کیا میں جنوں گی کیا میری اولاد ہوگی وانا عجوزن اور میں بڑھیا ہوں وحاذا بعلی شیخن اور یہ شوہر میرا حاذا یہ با عین لام بعل کہتے ہیں شوہر کو چھوٹی یا متکلم کے لیے میں کے لیے وحاذا بعلی اور یہ شوہر میرا شیخن بہت بوڑھا ضعیف انہا ذلا شیون عجیب بے شک یہ انہا بے شک ہاضا یہ لا شیون البتہ ایک چیز ہے عجیبن حیرت والی تعجب والی حیران کن
قالو انہوں نے کہا کس نے فرشتوں نے اب مکالمہ ہو رہا ہے ایک واحد مذکر کون ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام جمع مذکر کون ہے فرشتوں کی بات ہو رہی ہے اور مونس کون ہے ان کی بیوی حضرت سارہ قالو انہوں نے کہا آتعجبینا کیا تو تعجب کرتی ہے آتعجبینا کیا تو تعجب کرتی ہے من امر اللہ حکم اللہ کے رحمت اللہ رحمتیں ہیں اللہ کی وبرکاتہ علیکم اور برکتیں ہیں اس کی یہاں ہو کی ضمیر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف ہے علیکم اوپر تمہارے اہل البیت اے گھر والو انہو حمید مجید بے شک وہ تعریف کیا گیا بزرگی والا ہے فلما پس جب ذہبا چلا گیا جاتا رہا ان ابراہیم الروع ابراہیم علیہ السلام سے روب ہیبت دبدبا وجاءته البشرى اور آ گئی پاس اس کے خوشخبری یجادلونا جیم دال لام پیچھے بھی میں آپ کو جدال کا مطلب بتا چکی ہوں وہ بحث کرنے لگا وہ تکرار کرنے لگا ہم سے فی قوم لوط علیہ السلام کے بارے میں ان ابراہیم بے شک ابراہیم علیہ السلام لحلیم البتہ بردبار معاملہ فہم حلیم بردبار معاملہ فہم اواہم منیب اواہ نرم دل منیب انابت کہتے ہیں رجوع کرنے والے یا ابراہیم اے ابراہیم اعرض تو اعراض کر تو منہ موڑ تو اعراض کر انہازا اس سے انہو بے شک وہ قد یقیناً جا آ گیا امر ربی کا حکم تیرے رب کا وَإِنَّهُمْ اور بے شک وہ آتیہم آئے کا پاس ان کے عذاب غیر مردود ایک عذاب غیر مردود سوائے علاوہ ٹالا جاننے والا پھیرا جاننے والا رد کیا جاننے والا ولما اور جب کبھی جاءت آ گئے پاس رسولنا رسول یا بھیجے ہوئے ہمارے لوط علیہ السلام کے سی آ اس نے برا محسوس کیا غمزدہ ہوا برا محسوس کیا رنجیدہ ہوا بہم ساتھ ان کے وَزَاقَ بِهِمْ زَرْعًا اور تنگ ہو گیا زوائی کے صدر کہتے ہیں سینے کے تنگ ہو جانے کو اور تنگ ہو گیا ساتھ ان کے زرعن دل وَقَالَ اور اس نے کہا حَذَا یہ یَوْمٌ عَصْوِيبٌ دن ہے مصیبت والا مشکل والا وَجَاءَهُ اور آگے پاس اس کے قَوْمُهُ قوم اس کی يُحْرَعُونَ إِلَيْهِ حَرَعَيْن وہ دوڑتے تھے لپکتے تھے بڑھتے تھے طرف اس کے وَمِن قَبْلُ اور پہلے سے کانو وہ تھے يَعْمَلُونَ السَّيِّئَات وہ عمل کرتے تھے برے قالا تو اس نے کہا یا قومی اے میری قوم ہاؤلائی یہ
بناتی بیٹیاں ہیں میری, یہ بیٹیاں ہیں میری, ہننا وہ, وہ کون, یہ عورتیں یعنی یہ بیٹیاں, اطہر لکم زیادہ پاکیزہ ہے واسطے تمہارے, طہارا اطہر وہ زیادہ پاکیزہ ہیں, لکم واسطے تمہارے, فتقوا اللہ بس ڈر جاؤ اللہ سے, واو قوف یا بس ڈر جاؤ اللہ سے, تقویٰ کرو اللہ کا, ولا تحزونی حوزالیا اور نہ تم رسوا کرو, نی چھوٹیا زیر کی جگہ, نہ تم رسوا کرو مجھ کو, فی ضعیفی بیچ میرے مہمانوں کے, ضعیف اردو کا لفظ ضیافت, مہمان نوازی کو کہتے ہیں ضیافت, بیچ میرے مہمانوں کے, الیس منکم رجل رشید, آ کیا لیسا نہیں, منکم تم میں, رجلن کوئی مرد, ایک مرد, رشیدن رشت والا, ہدایت والا, نیک چلن, قالو انہوں نے کہا, لقد علمتا, لقد البتہ یقیناً, علمتا تو جانتا ہے, مالنا نہیں واسطے ہمارے, فی بناتی کا بیٹیوں میں تیری, بیٹیوں میں تیری, من حق کوئی حق, وانک اور بے شک تو, لتعلم البتہ جو جانتا ہے, ما نرید, را واو دال, ارادہ کرنا, چاہنا, خواہش کرنا, پلان کرنا, ما نرید جو ہم چاہتے ہیں, جو ہم ارادہ کرتے ہیں, اعلی اس نے کہا, لو ان لی بکم قوتن, لو کاش, انا کے بے شک, لی واسطے تمہارے, واسطے میرے, لی واسطے میرے, بکم ساتھ تمہارے, قوتن کوئی قوت, کوئی طاقت, او یا آوی میں ٹھکانا پاؤں, الی طرف رکنن شدیدن, طرف ایک سہارا, طرف ایک سہارے مضبوط کے, قالو انہوں نے کہا, یا لوتو اے لوت علیہ السلام, انا بے شک ہم, رسل ربی کا بھیجے ہوئے ہیں تیرے رب کے, لن یصلوا الیک, ہرگز نہیں وہ پہنچیں گے طرف تیرے, واو صاد لام, ہرگز نہیں وہ پہنچیں گے, وہ ملیں گے, وہ جڑیں گے طرف تیرے, فاسری پس راتوں رات لے جا, بس راتوں رات لے جا, بی اہلکا ساتھ گھر والوں کو تیرے, بی اہلکا ساتھ گھر والوں کو تیرے, بقطع من اللیل ساتھ ایک ٹکڑا, ساتھ ایک حصہ رات کا, ولا یلتفت اور نہ وہ مڑ کر دیکھے, اور نہ وہ مڑ کر دیکھے, نہ وہ متوجہ ہو, نہ وہ التفات برتے, نہ وہ دھیان کرے, نہ وہ التفات برتے, نہ وہ دھیان کرے, نہ وہ متوجہ ہو جائے, نہ وہ التفات برتے, منکم تم میں سے, احدن کوئی ایک, الا امرأتک سوائے بیوی تمہاری, انہ بے شک وہ, مصیبھا پہنچنے والا ہے اس کو, ہا کی ضمیر حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کی طرف جا رہی ہے, پہنچنے والا ہے اس کو, ما اصوابہم جو پہنچے گا ان کو, انہ بے شک, موعدہم الصبح وعدے کی جگہ ان کی صبح ہے,
Alaysa subhu bi qareeb. A kya laysa nahi as subhu subh bi qareeb sat qareeb. Falamma pas jab jaa amaruna a kya hukam hamara ja'alna bana diya humne aliyaha upar wala uska ha ki zameer basti ki taraf ja rahi hai qaum lut ki taraf bana diya humne aliyaha upar wala uska safilaha niche uske sin falam quran mein aata na asfala safilin sab nichlon se nichla wa amtarna mim tara barasna wa amtarna aur barsaya humne alaiha upar uske hijaratam min sijil kuch patthar kuch kankriyan sijil paki hui mitti ki kankriyon ki paki hui mitti ki manzudin teh batteh layered teh batteh musawwamatan nishan zuda hamza sin mim ism kisko kehte hain kisi ka nishan kisi ka naam hota hai musawwamatan nishan zada inda rabbik paas tere rab ke wa ma hiya min az-zalimin ba'id wa aur ma nahi hiya wo min az-zalimin zalimon se zulm karne walon se bi ba'id saath kuch dur wa ila madyana aur taraf madyan ke akhahum shu'aiban bhai unka shoaib qala ya qaum ibudullah ma lakum min ilahin ghayruh unhone kaha ae meri qaum ibadat karo allah ki ma lakum nahi waste tumhare min ilahin se siwaye ya ilawa uske koi maabood وَلَا تَنْقِسُ الْمِكْيَالَ نُون قَاف سواد اور نہ تم نقص کرو نہ تم کمی کرو نہ تم گھٹاؤ الْمِكْيَالَ ناپ کو وَالْمِيزَانَ اور تول کو قیل کہتے ہیں کسی چیز کو ناپنا میا کرنا اور وزن تولنے کے لئے آتا ہے اور نہ تم کمی کرو ناپ میں والمیزانہ اور وزن میں تول میں انی بے شک میں اراکم میں دیکھتا ہوں تم کو بخیرن ساتھ بھلائی کے وانی اور بے شک میں اخاف علیکم میں ڈرتا ہوں پر تمہارے عذاب یوم محیط ایک عذاب سے دن گھیرنے والے احاطہ کرنے والے گھیرنے والے ویا قومی اور اے میری قوم اوف المکیالہ تم پورے کرو وفا کرنے کا مطلب ہوتا ہے پورا کرنا نبھانا تم پورے کرو ناپ والمیزانہ اور وزن یا تول بالقسط ساتھ انصاف کے وَلَا تَبْحُسُ بَحُسِن بَحُسَ کا مطلب کمی کرنا گھاٹا کرنا کمی کرنا نقصان کرنا تھوڑا کرنا فعل نہیں ہے
اور نہ تم کمی کرو نہ تم گھاٹا دو اناسا لوگوں کو اشیا اہم شئی کی جمع اشیا چیزوں میں ان کی ولا تعزو اور نہ تم چلو پھرو نہ تم چلو پھرو نہ تم بھاگ دوڑ کرو فی الارضی زمین میں مفسدین فساد کرنے والے بقیت اللہ خیر لکم بچا ہوا اللہ کا بچت اللہ کی یا بچا ہوا اللہ کا یا باقی اللہ کا خیر لکم بہتر ہے واسطے تمہارے یعنی حق سچ طریقے سے رزق حلال کما کے جو مال بچاؤ گے وہ تمہارے لیے اچھا ہے بقیت اللہ ہی باقی اللہ کا بچا ہوا اللہ کا خیر لکم بہتر ہے واسطے تمہارے کنتم مومنین اگر ہو تم ایمان لانے والے وما انا علیکم بحفیظ وا اور ما نہیں انا میں علیکم اوپر تمہارے بحفیظ ساتھ حفاظت کرنے والا نگرانی کرنے والا قالو انہوں نے کہا یا شعیب اے شعیب الصلاتک کیا نماز تیری تأمر کا وہ حکم دیتی ہے تجھ کو حمزہ میم را الصلاتک کیا نماز تیری تأمر کا وہ حکم دیتی ہے تجھ کو انتر کا یہ کہ ہم چھوڑ دیں ہم ترک کر دیں ما یعبدو آباؤنا جو ہم عبادت کرتے ہیں جو وہ عبادت کرتے آباؤنا ہمارے باپ دادا کیا تیری نماز وہ حکم دیتی ہے تجھ کو یہ کہ ہم چھوڑ دیں جو وہ عبادت کرتے تھے ہمارے باپ دادا او یا ان فعلا یہ کہ ہم کریں فائن لام فیل ہوتا ہے امر کام کو کہتے ہیں یا یہ کہ ہم کریں فی اموالنا بیچ مالوں میں ہمارے ما نشاء جو ہم چاہیں انکا بے شک تو لانت الحلیم الرشید البتہ تو حلیم بردبار معاملہ فہم سمجھدار رشید رشت والا ہدایت والا نیک قال یا قومی اس نے کہا ہے میری قوم ارائی تم کیا دیکھا ہے تم نے ان کنتا اگر ہو تم علا بی اگر ہوں میں کنتو اگر ہوں میں کنتو اگر ہوں میں علا بینات من ربی اوپر روشن نشانیوں کے اوپر روشن ہدایت کے من ربی رب سے میرے ورزقنی منہ رزقا حسنا اور اس نے رزق دیا ہے مجھ کو اور اس نے رزق دیا ہے مجھ کو اس سے ایک رزق اچھا وما اريد اور نہیں میں ارادہ کرتا اور نہیں میں چاہتا نہیں میں ارادہ کرتا ان اخالفکم یہ کہ میں چھوڑ کے چلا جاؤں تم کو یہ کہ میں مخالفت کروں تمہاری الا طرف ما انہاکم ان جو میں روکتا ہوں تم کو اس سے یعنی جس چیز سے میں تمہیں روکتا ہوں میں نہیں چاہتا کہ میں خود اس کی مخالفت کروں
ان اریدو نہیں میں چاہتا نہیں میں ارادہ کرتا الا الاصلاح سوائے یا علاوہ اصلاح کی مستطعتو جو میں استطاعت رکھتا ہوں جس کی میں طاقت قدرت صلاحیت رکھتا ہوں وما توفیقی الا باللہ اور نہیں توفیق میری سوائے ساتھ اللہ کے علیہ توکلتو اوپر اس کے میں بھروسہ کرتا ہوں واو کاف لام وإليه أنيب اور طرف اس کے میں اناپت کرتا ہوں میں جھکتا ہوں میں رجوع کرتا ہوں میں لوٹتا ہوں ويا قومي اور اے میری قوم لا يجرمنكم جيم را ميم آمادہ کرنا شک میں ڈالنا قائل کرنا ہرگز نہ آمادہ کرے تم کو شقاقی مخالفت میری اپوزیشن میری ایسوئی بکم یہ کہ وہ پہنچے تم کو صعبہ یہ کہ وہ پہنچے تم کو مثلو مثال یا مانن ما اصاب قوم نوح ما جو اصوابہ پہنچی قومنو علیہ السلام کو او قوم خود یا قوم خود او قوم صالح یا قوم صالح علیہ السلام وما قوم لوت منکم ببعید اور نہیں قوم لوت تم سے ساتھ کچھ دور با عین دال بعد کہتے ہیں دوری کو وما اور نہیں قوم لوت علیہ السلام کی منکم تم سے بے بعید ساتھ کچھ دور واستغفرو اور بخشش طلب کرو بخشش طلب کرو ربکم تمہارے رب سے ثم توب الیہ پھر متوجہ ہو جاؤ پھر توبہ کرو پھر متوجہ ہو جاؤ طرف اس کے اِنَّ رَبِّ بِشَكْ رَبْ مِرَا رَحِيمٌ وَدُودٌ بہت زیادہ رحم کرنے والا بہت زیادہ محبت کرنے والا ہے واو دال دال الودود اللہ سبحانہ وتعالی کی محبت کرنے والی کے حوالے سے صفت ہے قَالُوا يَا شُعَيْبُ انہوں نے کہا اے شعیب مَا نَفْقَهُ قَصِيرًا مِمَّا تَقُولُ نہیں ہم سمجھتے فَاقَوْحَفْ فا او ہا ما نفقہو نہیں ہم سمجھتے فقہ اسی سے یہ اللہم فقہنا فی الدین نہیں ہم سمجھتے قصیر بہت سا مما تقولو سے جو تم کہتے ہو وَإِنَّا اور بے شک ہم لَنَرَاكَ البتہ ہم دیکھتے ہیں تجھ کو را حمزہ یا انا بے شک ہم لانا را کا البتہ ہم دیکھتے ہیں تجھ کو فینا بیچ ہمارے ضعیفن کمزور ولولا اور اگر نہ رہ تو کا را ہا تو قبیلہ خاندان قبیلہ کمبا اور اگر نہ قبیلہ تیرا اہل خانہ تیرے کمبا تیرا لرجمنا کا البتہ رجم کر دیتے ہم تجھ کو رجم کس کو کہتے ہیں پتھر مارنا سنگسار کرنا البتہ سنگسار کر دیتے پتھر مار دیتے ہم تجھ کو وَمَا عَنْتَ عَلَيْنَ بِعَزِيزِ اور نہیں تو عَنْتَ تُو عَلَيْنَا اوپر ہمارے
بِعَزِيز انسا زبردست. قَالَ يَا قَوْمِ, انہوں نے کہا کہ اے میری قوم, اَرْوَحْتِ اَعَزُ عَلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ, آ کیا روح توی قبیلہ کنبہ خاندان میرا عزو زیادہ عزت والا ہے, زیادہ طاقت والا ہے, زیادہ زوردار ہے, علیکم اوپر تمہارے, من اللہ ہی اللہ سے, یعنی تم میری برادری سے ڈرتے ہو یا اللہ سے ڈرتے ہو؟ وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ذُرِّيَّةً, اور تم نے بنا لیا ہے, تم نے پکڑ لیا ہے اس کو پیچھے سے تمہارے پیٹھوں کے. اِنَّ رَبِّي, بے شک رب میرا, بِمَا تَعْمَلُونَ مُحِيطُ, ساتھ جو تم عمل کرتے ہو احاطہ کرنے والا ہے, گھیرنے والا ہے. وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا, اور اے میری قوم تم عمل کرو, اور اے میری قوم تم عمل کرو, عَلَى مَكَانَتِكُمْ, اوپر تمہاری جگہ کے, انی, بے شک میں, عاملن, عمل کرنے والا ہوں, سوف تعلمون, سوف ان قریب, تعلمون, تم جان لوگے, من یأتیہ عذاب یخزیہ, من, کون, کس پر, کون, یأتیہ, وہ آئے گا پاس اس کے, عذاب, ایک یا کوئی عذاب, یحزیہ, وہ رسوا کرے گا, خازایا, وہ رسوا کرے گا اس کو, ومن ہوا کاذب, اور کون وہ جھوٹا ہے, جھوٹ بولنے والا ہے. وارتاقبو, اور تم انتظار کرو, تم ٹھہرے رہو, تم رکے رہو, روقاف با, انی معکم رقیب, بے شک میں ساتھ تمہارے انتظار کرنے والا ہوں. وَلَمَّا, اور جب کبھی, جَاءَ, آ گیا, اَمْرُنَا, حکم ہمارا, نَجَّئِنَا شُعَيْبًا, نجات دے دی ہم نے شعیب علیہ السلام کو, نجات دے دی ہم نے شعیب علیہ السلام کو, وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ, اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے ساتھ اس کے, برحمت منا, ساتھ ایک رحمت کے ہم سے, وَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا, اور پکڑ لیا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تھا, اَصْوَائِحَتُ, چیخنے, زلزلے نے, سوائح کا مطلب ہوتا ہے دھماکہ اصل میں, اور پکڑ لیا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تھا دھماکے نے, فَأَصْبَحُ, پس وہ ہو گئے, صَوْبَاحَا, فِي دِيَارِهِمْ جَاسِمِينَ, بیچ گھروں میں ان کے منہ کے بل گرے ہوئے, جیم سا میم, اوندھے گرے ہوئے, منہ کے بل گرے ہوئے, گھٹنوں کے بل گرے ہوئے, كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا, طرح یہ کہ, یا گویا یہ کہ, لم یغنو, نہیں وہ آباد تھے, نہیں وہ فائدہ اٹھاتے تھے, نہیں وہ آباد تھے, فی ہا, اس میں, ہا کی ضمیر اس بستی کی طرف جا رہی ہے, الا خبردار, بعد لمدینہ, دوری ہو واسطے مدین والوں کے, دوری ہو واسطے مدین کے, کما بعدت, طرح دوری سمود قوم سمود کے لیے. صدق اللہ العظیم.